नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह अनाम की आयत नंबर 11। कुल सीरू फ़िल अर्ज़, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए इनसे कि चलो फिरो सैर करो फ़िल अर्ज़ ज़मीन में। सुम मंजुरू फिर देखो कैफ़ा किस तरह काना हुआ आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन झुटलाने वालों का अंजाम। यानी अगर तुम अहले अरब झुटला रहे हो तो देखो तुमसे पहले झुटलाने वालों का अंजाम क्या हुआ, यानी आद और समूद की बस्तियाँ, उनको देखो उनका क्या अंजाम हुआ। कुल्ली मम्मा अफ़ी समावत वरज़, कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि किसका है आसमानों और ज़मीनों में है। यानी अगर मुखातिब कोई जवाब ना दे सके लेकिन उसका दिल मान रहा हो तो आगे अल्लाह खुद ही उसका जवाब दे देते हैं। कुल लिल्लाह, कह दीजिए कि अल्लाह ही का। कातब अला नफ्सिही रहमत, अल्लाह ने तो अपने नफ्स पर रहमत को वाजिब कर दिया है, अपने नफ्स पर रहमत को लिख दिया है। वो किस तरह, ला यजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामत, कि वो तुम्हें ज़रूर दाखिल करेगा क़यामत के दिन, ला रैब फ़ी, जिसके आने में कुछ शक नहीं। यानी अल्लाह की सबसे ज़्यादा रहमत का ज़हूर क्या होगा कि आखिरत कायम होगी। अल्लाह क़यामा इला होता है किसी की तरफ हाँकने की तरफ, यानी अल्लाह तुम सबको हाँक कर ले जाएगा क़यामत के दिन, जिसके आने में कुछ शक नहीं। यानी तुम झुटला रहे हो क़यामत को, उस दिन तो अल्लाह तुम्हें हाँक कर ले जाएगा, क्योंकि ये अल्लाह ने अपने नफ्स पर रहमत को वाजिब कर दिया। ये अल्लाह की रहमत है कि उसने आखिरत को कायम किया, वरना दुनिया की ज़िंदगी तो अधूरी है। जिस तरह अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिस तरह रात दिन, अच्छे बुरे, खरे खोटे, ये सब उजाला अंधेरा एक तरह नहीं हो सकता, इसी तरह दुनिया की ज़िंदगी, इसके साथ आखिरत लाजिम मलज़ूम है, क्योंकि ये अल्लाह के इंसाफ का तकाज़ा है। अगर अल्लाह ऐसा ना करता तो यानी नऊज़ बिल्लाह, अल्लाह मुनसिफ नहीं है। क़यामत का कायम होना ही अल्लाह का इंसाफ पर कायम होना है। यानी अल्लज़ीना खासिरू अनफुसहुम फहुम ला युमिनून, वो लोग जिन्होंने अपने आप को खसारे में डाला, बस वो इस पर ईमान नहीं लाते, इसको नहीं मानते। यानी जिन्होंने अब फैसला कर लिया है ख़ुद को तबाह करने का, बस वो आखिरत पर ईमान नहीं रखते, वरना अल्लाह ने तो हर हालत में ही आखिरत को कायम करना है, ये उसकी रहमत का तकाज़ा है। वालहु मसाकना फिल लैली वन नहार, उसी का है जो कुछ ठहरा हुआ है रात में और दिन में। यानी हकीकत यही है कि जो कुछ रात और दिन में है वो सब अल्लाह ही के कब्ज़ा कुदरत में है। वह हो समीउल अलीम, और वो सुनने वाला और जानने वाला है। यानी ये ना समझो कि अल्लाह गाफिल है, अल्लाह दुनिया बना के एक तरफ होके बैठ गया है, बल्कि वो समी भी है और अलीम भी है, जानता भी है, सुनता भी है कि तुम क्या कर रहे हो, कौन झुटला रहा है, कौन ईमान ला रहा है, उसे सब पता है। यानी अल्लाह की कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं है, यानी टोटल इख्तियारात उसी के पास हैं। ये मेरा परवरदिगार है जिसकी कुदरत से ना कोई चीज़ बाहर है और तमाम चीज़ें उसी की कब्ज़ा कुदरत में हैं। यानी किसी पीर मुरीद का ये ना वो करो कि वो तुम्हें छुड़वा लेंगे, बचा लेंगे, यानी उनके हाथ में कुछ भी नहीं है। कुल आ गैर अल्लाह अत्तखिज़ु, यानी इन तमाम चीज़ों के बावजूद कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे, क्या अल्लाह के सिवा अत्तखिज़ु मैं बना लूँ वलियन और सरपरस्त। फातिर समावाति वल अर्ज़ि, वही पैदा करने वाला है आसमानों और ज़मीनों का। वह हुवा युतइमु, वो खिलाता है, वाला युतअम, और खाता नहीं है। यानी वही खिलाता है तुम्हारे मबूल दाने बातिल, तुम तो उनकी नज़र और न्याज़ें करते हो, उनको खाना खिलाते हो, खाने खिलाते हो, जबकि मेरा रब वो है जो खिलाता है और खाता नहीं है। यानी जो हम कुर्बानी वगैरह करते हैं तो ना अल्लाह को उनका खून पहुंचता है और ना ही गोश्त पहुंचता है, लेकिन अल्लाह को तकवा पहुंचता है। और ये सारी चीज़ें किसको फ़ायदा देती हैं? अल्लाह के बंदों पर। ये अल्लाह के बंदों को पहुंचती हैं। जो भी हम अल्लाह के नाम की चीज़ खर्च करते हैं वो अल्लाह के मबूह, यानी अल्लाह के बंदों पर ही फ़ायदे पहुंचाती है वो चीज़, तो अल्लाह को वो चीज़ नहीं पहुंचती, अल्लाह को तकवा पहुंचता है। कुल कह दीजिए इन्नी उमिरतु अन आकुना अव्वला मन अस्लमा, को कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि मुझे तो हुक्म मिला है कि मैं अन आकुना हो जाऊँ अव्वला मन अस्लमा, पहला झुकने वाला, पहला फरमा बरदार, यानी पहला मुस्लिम, वला तकूनन्ना मिनल मुशरिकीन, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम ना हो जाना मुशरिकीन में से। यानी अल्लाह ताला मुखातिब तो अल्लाह के रसूल से हैं, लेकिन असल में सुनवा उनको रहे हैं काफिरों को कि तुम ना शिरक करना। इन तमाम चीज़ों को जानने के बावजूद अब तुम ना हो जाना मुशरिकीन में से। कुल कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे, इन्नी अखाफ़ू, कि मुझे तो खौफ है, मैं तो डरता हूँ, इन असैतु, अगर मैंने नाफरमानी की, रब्बी, अपने रब के अज़ाबा यौमिल अज़ीम, उस बड़े दिन के अज़ाब से। यानी मुझे तो खौफ है, तुम कैसे डीठ हो गए हो
کیوں نہیں ڈر رہے؟ اگر میں نافرمانی کروں گا اپنے رب کی تو اس دن کے دن عذاب سے مجھے کون بچائے گا؟ میں یصرف عنہ، جس سے بھی ہٹا دیا گیا، عنہ جس سے، یومئذ اس دن، فقد رحم، پس اس پر تو اللہ نے رحم کر دیا۔ سبحان اللہ، یعنی جس سے عذاب کو اس دن ہٹا دیا گیا اس پر تو اللہ نے رحم کر دیا، یعنی قیامت ہے ہی اللہ کی رحمت کا تقاضا۔ اب جو اس دن عذاب سے بچ گیا وہ تو اللہ کی رحمت میں آ گیا۔ سبحان اللہ، وذالک الفوز المبین، یہ کھلم کھلا کامیابی ہے، یہ ہے کھلم کھلا کامیابی۔ ہم دنیا کی کامیابیاں ڈھونڈتے ہیں، اصل کامیابی آخرت میں ہے، اس کی تیاری کرنی چاہیے۔ اللہ نے دنیا کو چھوڑنے کا حکم نہیں دیا، دنیا میں رہتے ہوئے آخرت کی تیاری کرنا، اس پر یقین رکھنا اور اس کو پانے کی خواہش کرنا، یہ ہے اصل کھلم کھلا کامیابی۔ یعنی یہاں اگر ہم کامیاب ہو بھی جائیں لیکن ہمارے پاس زندگی کی گارنٹی نہیں ہے، وہ تو ہمیشہ کی زندگی دائمی اور ابدی زندگی ہوگی، یہاں تو موت کو ہر حالت میں آنا ہے۔ یہ ایک اٹل حقیقت ہے کہ ہر کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اور جو آخرت میں کامیاب ہو گیا وہ تو ابدی زندگی میں شامل ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ، اور اگر اللہ کوئی نقصان یا تکلیف دینا چاہے تو کوئی بھی نہیں ہٹا سکتا، الا ہو، سوائے اس کے۔ یعنی کس چیز سے ڈر رہے ہو؟ اگر اللہ نقصان یا تکلیف دینا چاہے تو اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں ہٹا سکتا۔ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ، اور اگر وہ کوئی بھلائی پہنچانا چاہے، وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قدیر، بے شک وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ یعنی سب کچھ اللہ کے اختیار میں ہے، اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے، اللہ کے قبضہ قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں ہے، بے شک۔ وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، وہ فوقیت رکھتا ہے اپنے بندوں پر، فوق ہے، بلند ہے اپنے بندوں پر، وراء الوراء ہے اپنے بندوں سے۔ سبحان اللہ۔ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ، اور حکمت والا باخبر ہے، اسے ہر چیز کا پتہ ہے، وہ حکمت اور اپنی خبر کی بنا پر کام کرتا ہے، بے شک وہ حکیم اور خبیر ہے، بے شک۔ قُلْ أَيُّ شَيْءٍ أَكْبَرُ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو کس کی گواہی، شہادت، کس کی گواہی بڑی ہے؟ قُلِ اللَّهِ، یعنی اللہ ہی کی۔ یعنی اگر مخاطب کوئی جواب نہ دے اور اسے یقین ہو لیکن وہ جواب نہ دے سکے تو اللہ تعالیٰ خود ہی اس کا جواب دے دیتے ہیں، کہہ دیجئے کہ اللہ ہی کی، شہیدٌ بینی و بینکم، جو گواہ ہے میرے اور تمہارے درمیان، وَأُوحِیَ إِلَیَّ، اور وحی کی گئی ہے میری طرف، ھذا القرآن، اس قرآن کے ذریعے سے، لِأُنذِرَکم، کہ میں تمہیں ڈراؤں، بے ہی، اس قرآن کے ذریعے سے، وَمَن بَلَغ، اور جس تک بھی میں پہنچا سکوں، جس تک بھی پہنچ سکے، یعنی یہ قرآن۔ اب کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تو وحی کی گئی ہے، یعنی کہ معبود ایک ہی ہے اللہ، اور کیا کرنا ہے، اس قرآن کے ذریعے سے ڈرانا ہے، اس قرآن کے ذریعے سے آخرت اور دنیا کے بارے میں بتانا ہے، اپنے قصے کہانیاں خود سے نہیں سنانے، اس قرآن کے ذریعے سے ہر ایک کو پہنچاؤ، یہی اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی چھوڑ کے گئے ہیں، یہی دے کے گئے ہیں، یہی اللہ کی طرف سے تحفہ ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہم تک پہنچ چکا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں جہاں تک بھی ہو سکے اس کو پہنچاؤ۔ انکم لا تشہدون، کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو، اللہ ہی، کہ اللہ کے ساتھ، نعوذ باللہ، الہات اخری، کوئی اور معبود ہے؟ یعنی کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ اللہ کے سوا، اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی معبود ہے؟ قُل لا اشہد، کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس بات کی گواہی نہیں دیتا۔ کیوں نہیں دیتا؟ کیونکہ میری قُل انما هو الہ واحد، بے شک وہ تو ایک ہی معبود ہے، ایک ہی الہ ہے، وَإِنَّنِي بَرِیءٌ مِّمَّا تُشْرِکُونَ، اور میں بری و ذمہ ہوں اس شرک سے جو تم کرتے ہو۔ یعنی میں اس بات کی گواہی اس لیے دے رہا ہوں، اللہ واحد لا شریک ہے، کیونکہ میرے پاس وحی آتی ہے، مجھے اللہ کی طرف سے شہادت دی گئی ہے، مجھے اللہ کی طرف سے گواہی دی گئی ہے۔ تم کس بیس پہ کہتے ہو کہ یہ بھی معبود ہیں؟ یہ جھوٹے معبودان باطل کے بارے میں کس طرح تم کہتے ہو؟ ان کے لیے کوئی اتھینٹک دلیل تو پیش کرو۔ میں تو اتھینٹک دلیل کی بنا پر کہتا ہوں کہ وہ الہ، وہ معبود میرا ایک ہی معبود ہے، اور تم جس کی بھی بندگی کرتے ہو جاؤ کرو، میرا کوئی واسطہ اور تعلق بھی نہیں ہے اس شرک سے جو تم لوگ کرتے ہو۔ الذین آتیناہم الکتاب، وہ لوگ جن کو ہم نے دی کتاب، کن کو دی؟ یعنی یہود و نصارہ کو، لیکن اس میں اصل مخاطب کفار قریش ہیں۔ اب اللہ یعنی کہیں اس طرح ذکر کرتے ہیں اہل کتاب کا کہ الذین اوتوا الکتاب، وہ لوگ جو کتاب دیے گئے۔
اب جب کوئی خامی ان کی بیان کرنی ہوتی ہے تو اللہ اس طرح فرماتے ہیں الذین آتیناہم الکتاب، وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی، یعرفونہ، وہ اس کتاب کو، اس قرآن کو ایسے پہچانتے ہیں کما یعرفون ابناءہم، جس طرح وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. یعنی الذین خاسروا انفسہم، یقیناً خسارے میں ڈالا ان لوگوں نے انفسہم، اپنے آپ کو، فہم لا یؤمنون، پس وہ اس پر ایمان ہی نہیں رکھتے. اب جن لوگوں نے البتہ اپنے آپ کو خسارے میں ڈال رکھا ہے، وہ اس کو مانتے ہی نہیں. یعنی جس طرح اللہ فرماتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اس قرآن کو یہ اس طرح پہچانتے ہیں جس طرح یہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. اب حضرت یوسف علیہ السلام کے باپ نے ان کی کرتے کی خوشبو سے اپنے بیٹے کی پہچان کر لی تھی. اسی طرح اللہ فرماتے ہیں یعنی کہ یہ تکذیب کار ہے، جبکہ جو قرآن کو پہچانتے ہیں ان کا رویہ کیا ہوتا ہے؟ ان کا رویہ اس طرح ہوتا ہے وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، جب وہ سنتے ہیں اس کلام کو جو نازل ہوا رسول کی طرف، تَرَىٰ أَعْيُنَهُمْ، تو تم دیکھتے ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی آنکھوں سے تفیض، جاری ہو جاتے ہیں، من الدم، آنسو، مما عرفوا من الحق، کیونکہ وہ حق کو پہچان لیتے ہیں. یقولون ربنا، ان کا رویہ کیا ہوتا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب، آمنا، ہم ایمان لائے، فاکتبنا مع الشاہدین، تو ہمیں لکھ لے گواہوں میں. یعنی ان کا رویہ اس طرح ہوتا ہے، جو تکذیب وہ کرتے ہیں جو اپنے آپ کو خود خسارے میں ڈال رہے ہوتے ہیں. یعنی آخرت کا آنا حقیقت ہے، اس کو یہ نہ سمجھو کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی یعنی کائنات کو خواہ مخواہ بنا لیا. نہیں، اللہ تعالیٰ اس کا ایک انجام ہے، اس کے لیے ایک ابدی زندگی ہے. جو اللہ تعالیٰ بندے کو ابدیت دینے والا ہے، یعنی ہمیشہ کی زندگی دینے والا ہے، وہ اس کے ذریعے سے ہوگی. یعنی اس امتحان سے کامیاب ہو کے جو اپنے آپ کو پاکیزہ کر لے گا تو وہ آخرت میں ہمیشہ کی جنت میں چلا جائے گا، ورنہ ہمیشہ کی جہنم میں. صدق اللہ العظیم. تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد و علی آلہ وصحبہ اجمعین. آمین یا رب العالمین.